सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। व्यूवर्स, आज मैं आपको ड्रामा सीरियल हमारी कहानी के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में बताऊंगी। व्यूवर्स, नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि नेहा एक आदमी के साथ फ़िज़ा के घर के बाहर इंतज़ार पर है कि कब बासित यहाँ पर आए, और फिर देखती है कि बच्चे पार्क में जा रहे हैं और हिकमत घर की तरफ जा रहा है, तो वो बच्चों के पीछे जाती है। और इधर से बासित, जो कि हिकमत से बात करने आ रहा है, उसने मूछें तो लगाई हुई हैं, लेकिन वो ट्रक की एक साइड पे और नेहा दूसरी साइड पे। नेहा को महसूस होता है कि शायद बासित है, लेकिन उसे वहम लगता है और वहाँ से चली जाती है पार्क में। इधर बासित हिकमत के पास आता है और आकर बात करता है कि देखो, हम लोग बैठकर सारा मामला हल कर सकते हैं, सब कुछ ठीक हो जाएगा, तुम फिक्र क्यों करते हो। तो हिकमत कहता है, क्या ठीक होगा, सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है, तुमने आज तक किया ही क्या है हमारे लिए, सिवाय मुसीबतें बनाने के लिए, उसके अलावा बताओ क्या किया है तुमने हमारे लिए। जिस पर बासित कहता है कि मैं बताऊं तुम्हें, जब तुम युसरा के घर में थे और उस घर में आग लग गई थी, तुम्हें किसने आकर बचाया था, मैं ही था जो तुम्हें उठाकर बाहर ले आया था। और अभी बासित बोल ही रहा होता है कि हिकमत आग बगोला हो जाता है और ज़ोर ज़ोर से चीखने लग जाता है कि एहसान किया तुमने मुझ पर, और अपना कोट लेता है और घर से बाहर निकल जाता है। और बासित भी डर जाता है कि आखिर यह हिकमत को हुआ क्या है। दूसरी तरफ नेहा, जो कि बच्चों पर नज़र रखे हुए है, वो एक आदमी को पैसे देती है कि इन सब बच्चों को वहाँ से चीज़ लेकर दो, और जाती है इस्मत के पास और जाकर पूछती है कि आपके बासित भाई हैं आपके घर में, आते हैं वो। जिस पर इस्मत बता देता है, जी वो आते हैं। ये सुनकर नेहा और ज़्यादा खुश हो जाती है। जिसके बाद दिखाया जाता है कि फ़खरी आरजू को लेकर एक रेस्टोरेंट में बैठा होता है और वहाँ पर खाना खाकर बिल पे किए बगैर वहाँ से भाग जाते हैं। दूसरी तरफ एक आदमी आता है जो कि फ़िज़ा से बात करता है कि फ़िज़ा से कुछ एग्रीमेंट साइन करवाने हैं, लेकिन फ़िज़ा बहुत ज़्यादा घबरा जाती है कि वो किस तरह साइन करे, अगर फिर से ये कोई मसला बन गया तो फिर। लेकिन उसे साइन करना पड़ता है, और जब वापस आकर अपने मैनेजर के पास बैठती है तो वो पूछते हैं कि क्या हुआ है। इस पर फ़िज़ा कहती है कुछ नहीं। इधर नेहा घर की तरफ आ रही होती है फ़िज़ा के, तो जमील और उसका दोस्त देख लेते हैं और पीछे आते हैं कि आप कहाँ जा रहे हैं। तो नेहा चिल्लाती हुई जाती है, शराज बाहर निकलो। दरवाज़ा पीटती है लेकिन कोई नहीं खोलता, तो पत्थर उठाती है दरवाज़ा तोड़ने के लिए। तो जमील रोक लेता है कि क्या हो गया, मर चुका है बासित। लेकिन नेहा किसी की नहीं सुनती और शीशा तोड़कर अंदर आ जाती है। अंदर आके पूरा घर छान मारती है, लेकिन कोई नहीं होता और उसके हाथ से खून निकल रहा होता है। तो जमील उसे खींचकर बाहर लाता है और उसका दोस्त उसे लेकर चला जाता है। जिसके बाद दिखाया जाता है कि शराज घर आता है और आकर देखता है कि उसकी बहन तो यहाँ पर मौजूद ही नहीं। उसकी बहन, जिसने नेहा का एड्रेस ले लिया है उन फाइल्स में से, वो पहुँचती है नेहा के घर, तो नेहा घर पर मौजूद नहीं होती। दूसरी तरफ फ़खरी, जो कि सारे लोगों को इकट्ठा किया हुआ है ताकि उन्हें एग्री कर सके कि वो समरा के कैफ़े में आए। जिसके बाद दिखाया जाता है कि बहन आ जाती है बासित की, तो बासित पूछता है कि तुम कहाँ गए थे। वो कहती है अपना सामान लेने गई थी। तो बासित उससे काफ़ी बार निकलवाने की कोशिश करता है कि तुम मुझे बताओ, तुम यहाँ किस मकसद से आई हो। इतने में वहाँ पर फ़िज़ा भी आ जाती है। दूसरी तरफ जो रहमत है, वो सवाल हल करने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन वो सवाल हल ही नहीं होता। तो फिर से आ जाती है उसके पास दिया और कहती है कि क्या हो गया है तुम्हें, चलो तुम मेरे साथ, मैं तुम्हें कब से कह रही हूँ। लेकिन रहमत को बहुत गुस्सा आ जाता है, वो चिल्लाता है और अपनी बुक्स उठाता है वहाँ से और अपने ऑफिस में आ जाता है और जाकर सर अली से कहता है कि ये क्या सवाल है, मुझसे सोल्व ही नहीं हो रहा, मुझे लगा था कि मैं 5 मिनट में कर दूँगा, लेकिन नहीं हो रहा। तो सर अली कहते हैं कि तुम फिक्र मत करो, हो जाएगा हल, तुम कोशिश तो करो। जिस पर फिर से रहमत वो लेकर बैठ जाता है और अपना सर पकड़ लेता है कि आखिर मैं क्या करूं। व्यूअर्स, आप लोगों को ये ड्रामा सीरियल कैसा लगा, अपनी कीमती राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू। सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। व्यूवर्स, आज मैं आपको ड्रामा सीरियल हमारी कहानी के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में बताऊंगी। व्यूवर्स, नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि नेहा एक आदमी के साथ फ़िज़ा के घर के बाहर इंतज़ार पर है कि कब बासित यहाँ पर आए, और फिर देखती है कि बच्चे पार्क में जा रहे हैं और हिकमत घर की तरफ जा रहा है, तो वो बच्चों के पीछे जाती है। और इधर से बासित, जो कि हिकमत से बात करने आ रहा है, उसने मूछें तो लगाई हुई हैं, लेकिन वो ट्रक की एक साइड पे और नेहा दूसरी साइड पे। नेहा को महसूस होता है कि शायद बासित है, लेकिन उसे
वहम लगता है और वहाँ से चली जाती है पार्क में। इधर बासित हिकमत के पास आता है और आकर बात करता है कि देखो हम लोग बैठकर सारा मामला हल कर सकते हैं, सब कुछ ठीक हो जाएगा, तुम फिक्र क्यों करते हो। तो हिकमत कहता है क्या ठीक होगा, सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है, तुमने आज तक किया ही क्या है हमारे लिए सिवाय मुसीबतें बनाने के लिए, उसके अलावा बताओ क्या किया है तुमने हमारे लिए। जिस पर बासित कहता है कि मैं बताऊं तुम्हें, जब तुम युसरा के घर में थे और उस घर में आग लग गई थी, तुम्हें किसने आकर बचाया था, मैं ही था जो तुम्हें उठाकर बाहर ले आया था। और अभी बासित बोल ही रहा होता है कि हिकमत आग बगोला हो जाता है और ज़ोर ज़ोर से चीखने लग जाता है कि एहसान किया तुमने मुझ पर, और अपना कोट लेता है और घर से बाहर निकल जाता है। और बासित भी डर जाता है कि आखिर यह हिकमत को हुआ क्या है। दूसरी तरफ नेहा जो कि बच्चों पर नज़र रखे हुए है, वो एक आदमी को पैसे देती है कि इन सब बच्चों को वहाँ से चीज़ लेकर दो, और जाती है इस्मत के पास और जाकर पूछती है कि आपके बासित भाई हैं आपके घर में, आते हैं वो। जिस पर इस्मत बता देता है जी वो आते हैं। ये सुनकर नेहा और ज़्यादा खुश हो जाती है। जिसके बाद दिखाया जाता है कि फ़करी आरजू को लेकर एक रेस्टोरेंट में बैठा होता है और वहाँ पर खाना खाकर बिल पे किए बगैर वहाँ से भाग जाते हैं। दूसरी तरफ एक आदमी आता है जो कि फ़िज़ा से बात करता है कि फ़िज़ा से कुछ एग्रीमेंट साइन करवाने हैं, लेकिन फ़िज़ा बहुत ज़्यादा घबरा जाती है कि वो किस तरह साइन करे, अगर फिर से ये कोई मसला बन गया तो फिर। लेकिन उसे साइन करना पड़ता है। और जब वापस आकर अपने मैनेजर के पास बैठती है तो वो पूछते हैं कि क्या हुआ है। इस पर फ़िज़ा कहती है कुछ नहीं। इधर नेहा घर की तरफ आ रही होती है फ़िज़ा के, तो जमील और उसका दोस्त देख लेते हैं और पीछे आते हैं कि आप कहाँ जा रहे हैं। तो नेहा चिल्लाती हुई जाती है शराज बाहर निकलो। दरवाज़ा पीटती है लेकिन कोई नहीं खोलता, तो पत्थर उठाती है दरवाज़ा तोड़ने के लिए। तो जमील रोक लेता है कि क्या हो गया, मर चुका है बासित। लेकिन नेहा किसी की नहीं सुनती और शीशा तोड़कर अंदर आ जाती है। अंदर आके पूरा घर छान मारती है लेकिन कोई नहीं होता और उसके हाथ से खून निकल रहा होता है। तो जमील उसे खींचकर बाहर लाता है और उसका दोस्त उसे लेकर चला जाता है। जिसके बाद दिखाया जाता है कि शराज घर आता है और आकर देखता है कि उसकी बहन तो यहाँ पर मौजूद ही नहीं। उसकी बहन जिसने नेहा का एड्रेस ले लिया है उन फाइल्स में से, वो पहुँचती है नेहा के घर, तो नेहा घर पर मौजूद नहीं होती। दूसरी तरफ फ़करी जो कि सारे लोगों को इकट्ठा किया हुआ है ताकि उन्हें एग्री कर सके कि वो समरा के कैफ़े में आए। जिसके बाद दिखाया जाता है कि बहन आ जाती है बासित की। तो बासित पूछता है कि तुम कहाँ गए थे। वो कहती है अपना सामान लेने गई थी। तो बासित उससे काफ़ी बार निकलवाने की कोशिश करता है कि तुम मुझे बताओ तुम यहाँ किस मकसद से आई हो। इतने में वहाँ पर फ़िज़ा भी आ जाती है। दूसरी तरफ जो रहमत है वो सवाल हल करने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन वो सवाल हल ही नहीं होता। तो फिर से आ जाती है उसके पास दिया और कहती है कि क्या हो गया है तुम्हें, चलो तुम मेरे साथ, मैं तुम्हें कब से कह रही हूँ। लेकिन रहमत को बहुत गुस्सा आ जाता है, वो चिल्लाता है और अपनी बुक्स उठाता है वहाँ से और अपने ऑफिस में आ जाता है और जाकर सर अली से कहता है कि ये क्या सवाल है, मुझसे सोल्व ही नहीं हो रहा, मुझे लगा था कि मैं 5 मिनट में कर दूँगा लेकिन नहीं हो रहा। तो सर अली कहते हैं कि तुम फिक्र मत करो, हो जाएगा हल, तुम कोशिश तो करो। जिस पर फिर से रहमत वो लेकर बैठ जाता है और अपना सर पकड़ लेता है कि आखिर मैं क्या करूं। व्यूअर्स, आप लोगों को ये ड्रामा सीरियल कैसा लगा, अपनी कीमती राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू। सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। व्यूअर्स, आज मैं आपको ड्रामा सीरियल हमारी कहानी के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में बताऊंगी। व्यूअर्स, नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि नेहा एक आदमी के साथ फ़िज़ा के घर के बाहर इंतज़ार पर है कि कब बासित यहाँ पर आए, और फिर देखती है कि बच्चे पार्क में जा रहे हैं और हिकमत घर की तरफ जा रहा है, तो वो बच्चों के पीछे जाती है। और इधर से बासित जो कि हिकमत से बात करने आ रहा है, उसने मूछें तो लगाई हुई हैं लेकिन वो ट्रक की एक साइड पे और नेहा दूसरी साइड पे। नेहा को महसूस होता है कि शायद बासित है, लेकिन उसे वहम लगता है और वहाँ से चली जाती है पार्क में। इधर बासित हिकमत के पास आता है और आकर बात करता है कि देखो हम लोग बैठकर सारा मामला हल कर सकते हैं, सब कुछ ठीक हो जाएगा, तुम फिक्र क्यों करते हो। तो हिकमत कहता है क्या ठीक होगा, सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है, तुमने आज तक किया ही क्या है हमारे लिए सिवाय मुसीबतें बनाने के लिए, उसके अलावा बताओ क्या किया है तुमने हमारे लिए। जिस पर बासित कहता है कि मैं बताऊं तुम्हें, जब तुम
یسرا کے گھر میں تھے اور اس گھر میں آگ لگ گئی تھی. تمہیں کس نے آ کر بچایا تھا؟ میں ہی تھا جو تمہیں اٹھا کر باہر لے آیا تھا. اور ابھی باسط بول ہی رہا ہوتا ہے کہ حکمت آگ بگولا ہو جاتا ہے اور زور زور سے چیخنے لگ جاتا ہے کہ احسان کیا تم نے مجھ پر. اور اپنا کوٹ لیتا ہے اور گھر سے باہر نکل جاتا ہے اور باسط بھی ڈر جاتا ہے کہ آخر یہ حکمت کو ہوا کیا ہے. دوسری طرف نیہا جو کہ بچوں پر نظر رکھے ہوئے ہے، وہ ایک آدمی کو پیسے دیتی ہے کہ ان سب بچوں کو وہاں سے چیز لے کر دو، اور جاتی ہے عصمت کے پاس اور جا کر پوچھتی ہے کہ آپ کے باسط بھائی ہیں آپ کے گھر میں، آتے ہیں وہ؟ جس پر عصمت بتا دیتا ہے جی وہ آتے ہیں. یہ سن کر نیہا اور زیادہ خوش ہو جاتی ہے. جس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ فخری آرزو کو لے کر ایک ریسٹورنٹ میں بیٹھا ہوتا ہے اور وہاں پر کھانا کھا کر بل پے کیے بغیر وہاں سے بھاگ جاتے ہیں. دوسری طرف ایک آدمی آتا ہے جو کہ فضا سے بات کرتا ہے کہ فضا سے کچھ ایگریمنٹ سائن کروانے ہیں، لیکن فضا بہت زیادہ گھبرا جاتی ہے کہ وہ کس طرح سائن کرے، اگر پھر سے یہ کوئی مسئلہ بن گیا تو پھر. لیکن اسے سائن کرنا پڑتا ہے، اور جب واپس آ کر اپنے مینیجر کے پاس بیٹھتی ہے تو وہ پوچھتے ہیں کہ کیا ہوا ہے. اس پر فضا کہتی ہے کچھ نہیں. ادھر نیہا گھر کی طرف آ رہی ہوتی ہے فضا کے، تو جمیل اور اس کا دوست دیکھ لیتے ہیں اور پیچھے آتے ہیں کہ آپ کہاں جا رہے ہیں. تو نیہا چلاتی ہوئی جاتی ہے شراز باہر نکلو. دروازہ پیٹتی ہے لیکن کوئی نہیں کھولتا، تو پتھر اٹھاتی ہے دروازہ توڑنے کے لیے. تو جمیل روک لیتا ہے کہ کیا ہو گیا، مر چکا ہے باسط. لیکن نیہا کسی کی نہیں سنتی اور شیشہ توڑ کر اندر آ جاتی ہے. اندر آ کے پورا گھر چھان مارتی ہے لیکن کوئی نہیں ہوتا اور اس کے ہاتھ سے خون نکل رہا ہوتا ہے. تو جمیل اسے کھینچ کر باہر لاتا ہے اور اس کا دوست اسے لے کر چلا جاتا ہے. جس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ شراز گھر آتا ہے اور آ کر دیکھتا ہے کہ اس کی بہن تو یہاں پر موجود ہی نہیں. اس کی بہن جس نے نیہا کا ایڈریس لے لیا ہے ان فائلز میں سے، وہ پہنچتی ہے نیہا کے گھر، تو نیہا گھر پر موجود نہیں ہوتی. دوسری طرف فخری جو کہ سارے لوگوں کو اکٹھا کیا ہوئے ہے تاکہ انہیں ایگری کر سکے کہ وہ سمرا کے کیفے میں آئیں. جس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ بہن آ جاتی ہے باسط کی. تو باسط پوچھتا ہے کہ تم کہاں گئے تھے؟ وہ کہتی ہے اپنا سامان لینے گئی تھی. تو باسط اس سے کافی بار نکلوانے کی کوشش کرتا ہے کہ تم مجھے بتاؤ تم یہاں کس مقصد سے آئی ہو. اتنے میں وہاں پر فضا بھی آ جاتی ہے. دوسری طرف جو رحمت ہے وہ سوال حل کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، لیکن وہ سوال حل ہی نہیں ہوتا. تو پھر سے آ جاتی ہے اس کے پاس دیا اور کہتی ہے کہ کیا ہو گیا ہے تمہیں، چلو تم میرے ساتھ، میں تمہیں کب سے کہہ رہی ہوں. لیکن رحمت کو بہت غصہ آ جاتا ہے، وہ چلاتا ہے اور اپنی بکس اٹھاتا ہے وہاں سے اور اپنے آفس میں آ جاتا ہے اور جا کر سر علی سے کہتا ہے کہ یہ کیا سوال ہے، مجھ سے سولو ہی نہیں ہو رہا. مجھے لگا تھا کہ میں 5 منٹ میں کر دوں گا لیکن نہیں ہو رہا. تو سر علی کہتے ہیں کہ تم فکر مت کرو، ہو جائے گا حل، تم کوشش تو کرو. جس پر پھر سے رحمت وہ لے کر بیٹھ جاتا ہے اور اپنا سر پکڑ لیتا ہے کہ آخر میں کیا کروں. ویورز آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ سیریل کیسا لگا؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا. ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو. سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن. ویورز آج میں آپ کو ڈرامہ سیریل ہماری کہانی کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں بتاؤں گی. ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ نیہا ایک آدمی کے ساتھ فضا کے گھر کے باہر انتظار پر ہے کہ کب باسط یہاں پر آئے، اور پھر دیکھتی ہے کہ بچے پارک میں جا رہے ہیں اور حکمت گھر کی طرف جا رہا ہے. تو وہ بچوں کے پیچھے جاتی ہے اور ادھر سے باسط جو کہ حکمت سے بات کرنے آ رہا ہے، اس نے مونچھیں تو لگائی ہوئی ہیں لیکن وہ ٹرک کی ایک سائڈ پہ اور نیہا دوسری سائڈ پہ. نیہا کو محسوس ہوتا ہے کہ شاید باسط ہے، لیکن اسے وہم لگتا ہے اور وہاں سے چلی جاتی ہے پارک میں. ادھر باسط حکمت کے پاس آتا ہے اور آ کر بات کرتا ہے کہ دیکھو ہم لوگ بیٹھ کر سارا معاملہ حل کر سکتے ہیں، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، تم فکر کیوں کرتے ہو؟ تو حکمت کہتا ہے کیا ٹھیک ہوگا، سب کچھ تمہاری وجہ سے ہوا ہے، تم نے آج تک کیا ہی کیا ہے ہمارے لیے سوائے مصیبتیں بنانے کے لیے، اس کے علاوہ بتاؤ کیا کیا ہے تم نے ہمارے لیے. جس پر باسط کہتا ہے کہ میں بتاؤں تمہیں، جب تم یسرا کے گھر میں تھے اور اس گھر میں آگ لگ گئی تھی، تمہیں کس نے آ کر بچایا تھا؟ میں ہی تھا جو تمہیں اٹھا کر باہر لے آیا تھا. اور ابھی باسط بول ہی رہا ہوتا ہے کہ حکمت آگ بگولا ہو جاتا ہے اور زور زور سے چیخنے لگ جاتا ہے کہ احسان کیا تم نے مجھ پر. اور اپنا کوٹ لیتا ہے اور گھر سے باہر نکل جاتا ہے اور باسط بھی ڈر جاتا ہے کہ آخر یہ حکمت کو ہوا کیا ہے. دوسری طرف نیہا جو کہ بچوں پر نظر رکھے ہوئے ہے، وہ ایک آدمی کو پیسے دیتی ہے کہ ان سب بچوں کو وہاں سے چیز لے کر دو، اور جاتی ہے
عصمت کے پاس اور جا کر پوچھتی ہے کہ آپ کے باسط بھائی ہیں آپ کے گھر میں، آتے ہیں وہ؟ جس پر عصمت بتا دیتا ہے جی وہ آتے ہیں۔ یہ سن کر نیہا اور زیادہ خوش ہو جاتی ہے، جس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ فخری آرزو کو لے کر ایک ریسٹورنٹ میں بیٹھا ہوتا ہے اور وہاں پر کھانا کھا کر بل پے کیے بغیر وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ دوسری طرف ایک آدمی آتا ہے جو کہ فضا سے بات کرتا ہے کہ فضا سے کچھ ایگریمنٹ سائن کروانے ہیں، لیکن فضا بہت زیادہ گھبرا جاتی ہے کہ وہ کس طرح سائن کرے، اگر پھر سے یہ کوئی مسئلہ بن گیا تو پھر، لیکن اسے سائن کرنا پڑتا ہے۔ اور جب واپس آ کر اپنے مینیجر کے پاس بیٹھتی ہے تو وہ پوچھتے ہیں کہ کیا ہوا ہے، جس پر فضا کہتی ہے کچھ نہیں۔ ادھر نیہا گھر کی طرف آ رہی ہوتی ہے فضا کے، تو جمیل اور اس کا دوست دیکھ لیتے ہیں اور پیچھے آتے ہیں کہ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ تو نیہا چلاتی ہوئی جاتی ہے شراز باہر نکلو، دروازہ پیٹتی ہے لیکن کوئی نہیں کھولتا، تو پتھر اٹھاتی ہے دروازہ توڑنے کے لیے، تو جمیل روک لیتا ہے کہ کیا ہو گیا، مر چکا ہے باسط، لیکن نیہا کسی کی نہیں سنتی اور شیشہ توڑ کر اندر آ جاتی ہے۔ اندر آ کے پورا گھر چھان مارتی ہے لیکن کوئی نہیں ہوتا اور اس کے ہاتھ سے خون نکل رہا ہوتا ہے، تو جمیل اسے کھینچ کر باہر لاتا ہے اور اس کا دوست اسے لے کر چلا جاتا ہے، جس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ شراز گھر آتا ہے اور آ کر دیکھتا ہے کہ اس کی بہن تو یہاں پر موجود ہی نہیں۔ اس کی بہن جس نے نیہا کا ایڈریس لے لیا ہے ان فائلز میں سے، وہ پہنچتی ہے نیہا کے گھر، تو نیہا گھر پر موجود نہیں ہوتی۔ دوسری طرف فخری جو کہ سارے لوگوں کو اکٹھا کیا ہوا ہے تاکہ انہیں ایگری کر سکے کہ وہ سمرا کے کیفے میں آئیں، جس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ بہن آ جاتی ہے باسط کی، تو باسط پوچھتا ہے کہ تم کہاں گئے تھے؟ وہ کہتی ہے اپنا سامان لینے گئی تھی، تو باسط اس سے کافی بار نکلوانے کی کوشش کرتا ہے کہ تم مجھے بتاؤ تم یہاں کس مقصد سے آئی ہو۔ اتنے میں وہاں پر فضا بھی آ جاتی ہے۔ دوسری طرف جو رحمت ہے وہ سوال حل کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، لیکن وہ سوال حل ہی نہیں ہوتا، تو پھر سے آ جاتی ہے اس کے پاس دیا اور کہتی ہے کہ کیا ہو گیا ہے تمہیں، چلو تم میرے ساتھ، میں تمہیں کب سے کہہ رہی ہوں۔ لیکن رحمت کو بہت غصہ آ جاتا ہے، وہ چلاتا ہے اور اپنی بکس اٹھاتا ہے وہاں سے اور اپنے آفس میں آ جاتا ہے اور جا کر سر علی سے کہتا ہے کہ یہ کیا سوال ہے، مجھ سے سولو ہی نہیں ہو رہا، مجھے لگا تھا کہ میں 5 منٹ میں کر دوں گا لیکن نہیں ہو رہا۔ تو سر علی کہتے ہیں کہ تم فکر مت کرو، ہو جائے گا حل، تم کوشش تو کرو۔ جس پر پھر سے رحمت وہ لے کر بیٹھ جاتا ہے اور اپنا سر پکڑ لیتا ہے کہ آخر میں کیا کروں۔ ویورز، آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ سیریل کیسا لگا؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔ سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن۔ ویورز، آج میں آپ کو ڈرامہ سیریل ہماری کہانی کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں بتاؤں گی۔ ویورز، نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ نیہا ایک آدمی کے ساتھ فضا کے گھر کے باہر انتظار پر ہے کہ کب باسط یہاں پر آئے، اور پھر دیکھتی ہے کہ بچے پارک میں جا رہے ہیں اور حکمت گھر کی طرف جا رہا ہے، تو وہ بچوں کے پیچھے جاتی ہے اور ادھر سے باسط جو کہ حکمت سے بات کرنے آ رہا ہے، اس نے مونچھیں تو لگائی ہوئی ہیں لیکن وہ ٹرک کی ایک سائڈ پہ اور نیہا دوسری سائڈ پہ۔ نیہا کو محسوس ہوتا ہے کہ شاید باسط ہے، لیکن اسے وہم لگتا ہے اور وہاں سے چلی جاتی ہے پارک میں۔ ادھر باسط حکمت کے پاس آتا ہے اور آ کر بات کرتا ہے کہ دیکھو ہم لوگ بیٹھ کر سارا معاملہ حل کر سکتے ہیں، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، تم فکر کیوں کرتے ہو؟ تو حکمت کہتا ہے کیا ٹھیک ہوگا، سب کچھ تمہاری وجہ سے ہوا ہے، تم نے آج تک کیا ہی کیا ہے ہمارے لیے سوائے مصیبتیں بنانے کے لیے، اس کے علاوہ بتاؤ کیا کیا ہے تم نے ہمارے لیے؟ جس پر باسط کہتا ہے کہ میں بتاؤں تمہیں، جب تم یسرا کے گھر میں تھے اور اس گھر میں آگ لگ گئی تھی، تمہیں کس نے آ کر بچایا تھا؟ میں ہی تھا جو تمہیں اٹھا کر باہر لے آیا تھا۔ اور ابھی باسط بول ہی رہا ہوتا ہے کہ حکمت آگ بگولا ہو جاتا ہے اور زور زور سے چیخنے لگ جاتا ہے کہ احسان کیا تم نے مجھ پر، اور اپنا کوٹ لیتا ہے اور گھر سے باہر نکل جاتا ہے اور باسط بھی ڈر جاتا ہے کہ آخر یہ حکمت کو ہوا کیا ہے۔ دوسری طرف نیہا جو کہ بچوں پر نظر رکھے ہوئے ہے، وہ ایک آدمی کو پیسے دیتی ہے کہ ان سب بچوں کو وہاں سے چیز لے کر دو، اور جاتی ہے عصمت کے پاس اور جا کر پوچھتی ہے کہ آپ کے باسط بھائی ہیں آپ کے گھر میں، آتے ہیں وہ؟ جس پر عصمت بتا دیتا ہے جی وہ آتے ہیں۔ یہ سن کر نیہا اور زیادہ خوش ہو جاتی ہے، جس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ فخری آرزو کو لے کر ایک ریسٹورنٹ میں بیٹھا ہوتا ہے اور وہاں پر کھانا کھا کر بل پے کیے بغیر وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ دوسری طرف ایک آدمی آتا ہے جو کہ فضا سے بات کرتا ہے کہ فضا سے کچھ ایگریمنٹ سائن کروانے ہیں، لیکن فضا بہت زیادہ گھبرا جاتی ہے کہ وہ کس طرح سائن کرے، اگر پھر سے یہ کوئی مسئلہ بن گیا تو پھر،
लेकिन उसे साइन करना पड़ता है और जब वापस आकर अपने मैनेजर के पास बैठती है तो वो पूछते हैं कि क्या हुआ है। इस पर फ़िज़ा कहती है कुछ नहीं। इधर नेहा घर की तरफ आ रही होती है फ़िज़ा के, तो जमील और उसका दोस्त देख लेते हैं और पीछे आते हैं कि आप कहाँ जा रहे हैं। तो नेहा चिल्लाती हुई जाती है, शराज बाहर निकलो। दरवाज़ा पीटती है लेकिन कोई नहीं खोलता, तो पत्थर उठाती है दरवाज़ा तोड़ने के लिए। तो जमील रोक लेता है कि क्या हो गया, मर चुका है बासित। लेकिन नेहा किसी की नहीं सुनती और शीशा तोड़कर अंदर आ जाती है। अंदर आके पूरा घर छान मारती है लेकिन कोई नहीं होता और उसके हाथ से खून निकल रहा होता है। तो जमील उसे खींचकर बाहर लाता है और उसका दोस्त उसे लेकर चला जाता है। जिसके बाद दिखाया जाता है कि शराज घर आता है और आकर देखता है कि उसकी बहन तो यहाँ पर मौजूद ही नहीं। उसकी बहन जिसने नेहा का एड्रेस ले लिया है उन फाइल्स में से, वो पहुँचती है नेहा के घर, तो नेहा घर पर मौजूद नहीं होती। दूसरी तरफ फ़खरी जो कि सारे लोगों को इकट्ठा किया हुआ है ताकि उन्हें एग्री कर सके कि वो समरा के कैफ़े में आए। जिसके बाद दिखाया जाता है कि बहन आ जाती है बासित की। तो बासित पूछता है कि तुम कहाँ गए थे। वो कहती है अपना सामान लेने गई थी। तो बासित उससे काफ़ी बार निकलवाने की कोशिश करता है कि तुम मुझे बताओ तुम यहाँ किस मकसद से आई हो। इतने में वहाँ पर फ़िज़ा भी आ जाती है। दूसरी तरफ जो रहमत है वो सवाल हल करने की कोशिश कर रहा होता है लेकिन वो सवाल हल ही नहीं होता। तो फिर से आ जाती है उसके पास दिया और कहती है कि क्या हो गया है तुम्हें, चलो तुम मेरे साथ, मैं तुम्हें कब से कह रही हूँ। लेकिन रहमत को बहुत गुस्सा आ जाता है। वो चिल्लाता है और अपनी बुक्स उठाता है वहाँ से और अपने ऑफिस में आ जाता है और जाकर सर अली से कहता है कि ये क्या सवाल है, मुझसे सोल्व ही नहीं हो रहा। मुझे लगा था कि मैं 5 मिनट में कर दूँगा लेकिन नहीं हो रहा। तो सर अली कहते हैं कि तुम फिक्र मत करो, हो जाएगा हल, तुम कोशिश तो करो। जिस पर फिर से रहमत वो लेकर बैठ जाता है और अपना सर पकड़ लेता है कि आखिर मैं क्या करूं। व्यूअर्स, आप लोगों को ये ड्रामा सीरियल कैसा लगा, अपनी कीमती राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू। सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। व्यूअर्स, आज मैं आपको ड्रामा सीरियल हमारी कहानी के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में बताऊंगी। व्यूअर्स, नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि नेहा एक आदमी के साथ फ़िज़ा के घर के बाहर इंतज़ार पर है कि कब बासित यहाँ पर आए और फिर देखती है कि बच्चे पार्क में जा रहे हैं और हिकमत घर की तरफ जा रहा है। तो वो बच्चों के पीछे जाती है और इधर से बासित जो कि हिकमत से बात करने आ रहा है, उसने मूछें तो लगाई हुई हैं लेकिन वो ट्रक की एक साइड पे और नेहा दूसरी साइड पे। नेहा को महसूस होता है कि शायद बासित है लेकिन उसे वहम लगता है और वहाँ से चली जाती है पार्क में। इधर बासित हिकमत के पास आता है और आकर बात करता है कि देखो हम लोग बैठकर सारा मामला हल कर सकते हैं, सब कुछ ठीक हो जाएगा, तुम फिक्र क्यों करते हो। तो हिकमत कहता है क्या ठीक होगा, सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है, तुमने आज तक किया ही क्या है हमारे लिए सिवाय मुसीबतें बनाने के लिए, उसके अलावा बताओ क्या किया है तुमने हमारे लिए। जिस पर बासित कहता है कि मैं बताऊं तुम्हें, जब तुम युसरा के घर में थे और उस घर में आग लग गई थी, तुम्हें किसने आकर बचाया था, मैं ही था जो तुम्हें उठाकर बाहर ले आया था। और अभी बासित बोल ही रहा होता है कि हिकमत आग बगोला हो जाता है और ज़ोर ज़ोर से चीखने लग जाता है कि एहसान किया तुमने मुझ पर, और अपना कोट लेता है और घर से बाहर निकल जाता है। और बासित भी डर जाता है कि आखिर यह हिकमत को हुआ क्या है। दूसरी तरफ नेहा जो कि बच्चों पर नज़र रखे हुए है, वो एक आदमी को पैसे देती है कि इन सब बच्चों को वहाँ से चीज़ लेकर दो, और जाती है इस्मत के पास और जाकर पूछती है कि आपके बासित भाई हैं आपके घर में, आते हैं वो। जिस पर इस्मत बता देता है जी वो आते हैं। ये सुनकर नेहा और ज़्यादा खुश हो जाती है। जिसके बाद दिखाया जाता है कि फ़खरी आरजू को लेकर एक रेस्टोरेंट में बैठा होता है और वहाँ पर खाना खाकर बिल पे किए बगैर वहाँ से भाग जाते हैं। दूसरी तरफ एक आदमी आता है जो कि फ़िज़ा से बात करता है कि फ़िज़ा से कुछ एग्रीमेंट साइन करवाने हैं, लेकिन फ़िज़ा बहुत ज़्यादा घबरा जाती है कि वो किस तरह साइन करे, अगर फिर से ये कोई मसला बन गया तो फिर। लेकिन उसे साइन करना पड़ता है और जब वापस आकर अपने मैनेजर के पास बैठती है तो वो पूछते हैं कि क्या हुआ है। इस पर फ़िज़ा कहती है कुछ नहीं। इधर नेहा घर की तरफ आ रही होती है फ़िज़ा के, तो जमील और उसका दोस्त देख लेते हैं और पीछे आते हैं कि आप कहाँ जा रहे हैं। तो नेहा चिल्लाती हुई जाती है, शराज बाहर निकलो। दरवाज़ा पीटती है लेकिन कोई नहीं खोलता, तो पत्थर उठाती है दरवाज़ा तोड़ने के लिए। तो जमील रोक लेता है कि क्या हो गया, मर चुका है बासित। लेकिन नेहा किसी की नहीं सुनती और
شیشہ توڑ کر اندر آ جاتی ہے۔ اندر آ کے پورا گھر چھان مارتی ہے لیکن کوئی نہیں ہوتا اور اس کے ہاتھ سے خون نکل رہا ہوتا ہے۔ تو جمیل اسے کھینچ کر باہر لاتا ہے اور اس کا دوست اسے لے کر چلا جاتا ہے، جس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ شہراز گھر آتا ہے اور آ کر دیکھتا ہے کہ اس کی بہن تو یہاں پر موجود ہی نہیں۔ اس کی بہن جس نے نیہا کا ایڈریس لے لیا ہے ان فائلز میں سے، وہ پہنچتی ہے نیہا کے گھر، تو نیہا گھر پر موجود نہیں ہوتی۔ دوسری طرف فخری جو کہ سارے لوگوں کو اکٹھا کیا ہوا ہے تاکہ انہیں ایگری کر سکے کہ وہ سمرا کے کیفے میں آئیں، جس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ بہن آ جاتی ہے باسط کی۔ تو باسط پوچھتا ہے کہ تم کہاں گئے تھے؟ وہ کہتی ہے اپنا سامان لینے گئی تھی۔ تو باسط اس سے کافی بار نکلوانے کی کوشش کرتا ہے کہ تم مجھے بتاؤ تم یہاں کس مقصد سے آئی ہو۔ اتنے میں وہاں پر فضا بھی آ جاتی ہے۔ دوسری طرف جو رحمت ہے وہ سوال حل کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے لیکن وہ سوال حل ہی نہیں ہوتا، تو پھر سے آ جاتی ہے اس کے پاس دیا اور کہتی ہے کہ کیا ہو گیا ہے تمہیں، چلو تم میرے ساتھ، میں تمہیں کب سے کہہ رہی ہوں۔ لیکن رحمت کو بہت غصہ آ جاتا ہے، وہ چلاتا ہے اور اپنی بکس اٹھاتا ہے وہاں سے اور اپنے آفس میں آ جاتا ہے اور جا کر سر علی سے کہتا ہے کہ یہ کیا سوال ہے، مجھ سے سولو ہی نہیں ہو رہا، مجھے لگا تھا کہ میں 5 منٹ میں کر دوں گا لیکن نہیں ہو رہا۔ تو سر علی کہتے ہیں کہ تم فکر مت کرو، ہو جائے گا حل، تم کوشش تو کرو۔ جس پر پھر سے رحمت وہ لے کر بیٹھ جاتا ہے اور اپنا سر پکڑ لیتا ہے کہ آخر میں کیا کروں۔ ویورز، آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ سیریل کیسا لگا؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔ سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن۔ ویورز، آج میں آپ کو ڈرامہ سیریل ہماری کہانی کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں بتاؤں گی۔ ویورز، نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ نیہا ایک آدمی کے ساتھ فضا کے گھر کے باہر انتظار پر ہے کہ کب باسط یہاں پر آئے، اور پھر دیکھتی ہے کہ بچے پارک میں جا رہے ہیں اور حکمت گھر کی طرف جا رہا ہے، تو وہ بچوں کے پیچھے جاتی ہے اور ادھر سے باسط جو کہ حکمت سے بات کرنے آ رہا ہے، اس نے مونچھیں تو لگائی ہوئی ہیں لیکن وہ ٹرک کی ایک سائڈ پہ اور نیہا دوسری سائڈ پہ۔ نیہا کو محسوس ہوتا ہے کہ شاید باسط ہے لیکن اسے وہم لگتا ہے اور وہاں سے چلی جاتی ہے پارک میں۔ ادھر باسط حکمت کے پاس آتا ہے اور آ کر بات کرتا ہے کہ دیکھو ہم لوگ بیٹھ کر سارا معاملہ حل کر سکتے ہیں، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، تم فکر کیوں کرتے ہو؟ تو حکمت کہتا ہے کیا ٹھیک ہوگا، سب کچھ تمہاری وجہ سے ہوا ہے، تم نے آج تک کیا ہی کیا ہے ہمارے لیے سوائے مصیبتیں بنانے کے لیے، اس کے علاوہ بتاؤ کیا کیا ہے تم نے ہمارے لیے؟ جس پر باسط کہتا ہے کہ میں بتاؤں تمہیں، جب تم یسرا کے گھر میں تھے اور اس گھر میں آگ لگ گئی تھی، تمہیں کس نے آ کر بچایا تھا؟ میں ہی تھا جو تمہیں اٹھا کر باہر لے آیا تھا۔ اور ابھی باسط بول ہی رہا ہوتا ہے کہ حکمت آگ بگولا ہو جاتا ہے اور زور زور سے چیخنے لگ جاتا ہے کہ احسان کیا تم نے مجھ پر، اور اپنا کوٹ لیتا ہے اور گھر سے باہر نکل جاتا ہے اور باسط بھی ڈر جاتا ہے کہ آخر یہ حکمت کو ہوا کیا ہے۔ دوسری طرف نیہا جو کہ بچوں پر نظر رکھے ہوئے ہے، وہ ایک آدمی کو پیسے دیتی ہے کہ ان سب بچوں کو وہاں سے چیز لے کر دو، اور جاتی ہے عصمت کے پاس اور جا کر پوچھتی ہے کہ آپ کے باسط بھائی ہیں آپ کے گھر میں، آتے ہیں وہ؟ جس پر عصمت بتا دیتا ہے جی وہ آتے ہیں۔ یہ سن کر نیہا اور زیادہ خوش ہو جاتی ہے، جس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ فخری آرزو کو لے کر ایک ریسٹورنٹ میں بیٹھا ہوتا ہے اور وہاں پر کھانا کھا کر بل پے کیے بغیر وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ دوسری طرف ایک آدمی آتا ہے جو کہ فضا سے بات کرتا ہے کہ فضا سے کچھ ایگریمنٹ سائن کروانے ہیں، لیکن فضا بہت زیادہ گھبرا جاتی ہے کہ وہ کس طرح سائن کرے، اگر پھر سے یہ کوئی مسئلہ بن گیا تو پھر، لیکن اسے سائن کرنا پڑتا ہے۔ اور جب واپس آ کر اپنے مینیجر کے پاس بیٹھتی ہے تو وہ پوچھتے ہیں کہ کیا ہوا ہے، جس پر فضا کہتی ہے کچھ نہیں۔ ادھر نیہا گھر کی طرف آ رہی ہوتی ہے فضا کے، تو جمیل اور اس کا دوست دیکھ لیتے ہیں اور پیچھے آتے ہیں کہ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ تو نیہا چلاتی ہوئی جاتی ہے شہراز باہر نکلو، دروازہ پیٹتی ہے لیکن کوئی نہیں کھولتا، تو پتھر اٹھاتی ہے دروازہ توڑنے کے لیے، تو جمیل روک لیتا ہے کہ کیا ہو گیا، مر چکا ہے باسط، لیکن نیہا کسی کی نہیں سنتی اور شیشہ توڑ کر اندر آ جاتی ہے۔ اندر آ کے پورا گھر چھان مارتی ہے لیکن کوئی نہیں ہوتا اور اس کے ہاتھ سے خون نکل رہا ہوتا ہے، تو جمیل اسے کھینچ کر باہر لاتا ہے اور اس کا دوست اسے لے کر چلا جاتا ہے، جس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ شہراز گھر آتا ہے اور آ کر دیکھتا ہے کہ اس کی بہن تو یہاں پر موجود ہی نہیں۔ اس کی بہن جس نے نیہا کا ایڈریس لے لیا ہے ان فائلز میں سے، وہ پہنچتی ہے نیہا کے گھر، تو نیہا گھر پر موجود نہیں ہوتی۔ دوسری طرف فخری جو کہ سارے لوگوں کو اکٹھا کیا ہوا ہے تاکہ انہیں ایگری کر سکے کہ وہ سمرا کے کیفے میں آئیں،
جس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ بہن آ جاتی ہے باسط کی، تو باسط پوچھتا ہے کہ تم کہاں گئے تھے، وہ کہتی ہے اپنا سامان لینے گئی تھی، تو باسط اس سے کافی بار نکلوانے کی کوشش کرتا ہے کہ تم مجھے بتاؤ تم یہاں کس مقصد سے آئی ہو، اتنے میں وہاں پر فضا بھی آ جاتی ہے۔ دوسری طرف جو رحمت ہے وہ سوال حل کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، لیکن وہ سوال حل ہی نہیں ہوتا، تو پھر سے آ جاتی ہے اس کے پاس دیا اور کہتی ہے کہ کیا ہو گیا ہے تمہیں، چلو تم میرے ساتھ، میں تمہیں کب سے کہہ رہی ہوں۔ لیکن رحمت کو بہت غصہ آ جاتا ہے، وہ چلاتا ہے اور اپنی بکس اٹھاتا ہے وہاں سے اور اپنے آفس میں آ جاتا ہے اور جا کر سر علی سے کہتا ہے کہ یہ کیا سوال ہے، مجھ سے سولو ہی نہیں ہو رہا، مجھے لگا تھا کہ میں 5 منٹ میں کر دوں گا لیکن نہیں ہو رہا۔ تو سر علی کہتے ہیں کہ تم فکر مت کرو، ہو جائے گا حل، تم کوشش تو کرو۔ جس پر پھر سے رحمت وہ لے کر بیٹھ جاتا ہے اور اپنا سر پکڑ لیتا ہے کہ آخر میں کیا کروں۔ ویورز، آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ سیریل کیسا لگا؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔